بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں آپ کا دوست فیصل محمد مغل اور آپ دیکھ رہے ہیں فیصل محمد مغل یوٹیوب چینل. تو دوستو, آج کی میں جو ویڈیو لے کے آؤں, تو اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ نگیٹو جو ہوتے ہیں, جب آپ آج سے 7 سال پیچھے یا پھر 10 سال پیچھے چلے جائیں, تو وہ فوٹو بنانے کے بعد نگیٹو دیتے تھے آپ کو نا, تو آپ اگر اس نیگیٹو کو ایک ڈیجیٹل امیج میں کنورٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ کیسے پاسبل ہوگا, تو اس کے اوپر میں ویڈیو بنانے جا رہا ہوں. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. میں نے کچھ نیگیٹوز جو امیجز ہیں وہ لیے ہوئے ہیں, گوگل سے اٹھائے ہیں. آپ بھی گوگل میں سرچ کر کے پریکٹس کر سکتے ہیں. گوگل میں جائیں, وہ لکھیں نیگیٹو امیجز, اوکے انٹر کر دیں, تو نیگیٹو امیجز آ جائیں گے. ٹھیک ہے, آپ کو ان میں سے جو بھی بیٹر لگے آپ ان میں سے اٹھا سکتے ہیں. میں نے کچھ لیے سیمپل, تو میں اپنا اڈوب شاپ اوپن کر رہا ہوں. اوپن کرنے کے بعد میں ان ساری امیجز کو سلیکٹ کر رہا ہوں لیفٹ کلک سے, اور کسی بھی ایک امیج کے اوپر لیفٹ کلک دبائے رکھنے کے ساتھ ساتھ میں اس کو ڈریگ کر رہا ہوں, اور ڈریگ کر کے میں اس کو اڈوب فوٹو شاپ میں ڈراپ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, یہ ڈریگ اینڈ ڈراپ ہو گیا, اور وہ ساری امیجز جو ہیں وہ اڈوب فوٹو شاپ میں آ چکی ہیں. تو اب مجھے کیا کرنا ہے, یہ نیگیٹو امیجز ہیں, ان کو میں نے ڈیجیٹل امیجز میں کنورٹ کرنا ہے. تو ان کو ڈیجیٹل امیجز میں کنورٹ کرنے کے لیے ایک شارٹ کٹ کی بھی ہے, اور اگر آپ کمانڈ کو دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ وہ کمانڈ کہاں پہ ہے, تو آپ امیج میں جائیں اور ادھر ہوگا امیج ایڈجسٹمنٹس, اور ادھر ہوگا انورٹ. کنٹرول آئی اس کی شارٹ کٹ کی ہے, اور انورٹ اس کو بولتے ہیں. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو نیگیٹو تھا, نیگیٹو ڈیجیٹل امیج میں کنورٹ ہو چکا ہے. دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ڈیجیٹل امیج میں کنورٹ ہو چکی ہے. اسی طرح ہم آگے چلتے ہیں, یہ بھی ایک نیگیٹو امیج ہے, اس کو ہم ڈیجیٹل امیج میں کنورٹ کرتے ہیں. تو اب میں شارٹ کٹ کی یوز کرتا ہوں کنٹرول آئی, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ڈیجیٹل امیج میں کنورٹ ہو چکی ہے. اب اس میں کلرنگ آ چکی ہے, بلو اسکائی بلو, ٹھیک ہے, ایکسیٹرا, جو بھی کلر اس میں آ رہے ہیں وہ شو ہو رہے ہیں آپ لوگوں کو. اسی طرح ایک اور سیمپل میں چلتے ہیں, کنٹرول آئی, انورٹ کلرز. نیگیٹو کو ڈیجیٹل اور ڈیجیٹل کو نیگیٹو میں کنورٹ کرنے کی سیم کمانڈ ہے. فار ایگزامپل, آپ اس امیج کو نیگیٹو امیج میں کنورٹ کرنے جا رہے ہیں, یا اس کو بعض اوقات یوں ہوتا ہے کہ جو آپ کے دوست احباب ہوتے ہیں ان سے آپ اگر امیجز کو پرائیویٹ رکھنا چاہ رہے ہیں تاکہ ان کو پتہ نہ چلے کہ یہ امیج آپ کی کس پلیس کی ہے, تو آپ اس کو نیگیٹو میں کنورٹ کر لیں, کیونکہ یہ کافی لوگوں کو اس کے بارے میں انفارمیشن ہے اور کافی کو نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کو بھی نہیں ہے, مقصد یہ ہے کہ چند ایک کو ہے اور چند ایک کو نہیں ہے. کافی لوگ یہ کمانڈ یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, غلطی سے بھی بعض اوقات ہو جاتی ہے, بعض اوقات پتہ بھی ہوتا ہے. تو اس سے یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اپنی امیجز کو تھوڑا سا سیپریٹ بھی رکھ سکتے ہیں, کہ جو بھی دیکھے گا یا تو وہ ڈیلیٹ کرے گا, یا تو وہ تھوڑا سا کنفیوز ہوگا کہ یار پتہ نہیں کس کی امیج ہے, تو پھر وہ اس کو چھوڑ دے گا. تو ڈیجیٹل کو امیج میں, یعنی کہ ڈیجیٹل کو نیگیٹو امیج میں کنورٹ کرنے کے لیے بھی کنٹرول آئی کی کمانڈ ہے, اور نیگیٹو کو ڈیجیٹل میں کنورٹ کرنے کے بھی کنٹرول آئی, یعنی انورٹ کلرز. سیم کمانڈ آپ یہاں سے بھی اپلائی کر سکتے ہیں, یہ دیکھیے گا, سوری, ایڈجسٹمنٹس اینڈ انورٹ. سو اب آپ کی یہ نیگیٹو میں کنورٹ ہو چکی ہے. اگر آپ اس امیج کو سیو کرنا چاہ رہے ہیں, فائل سیو ایز, سیو ایز یوز کر لیں. میں زیادہ تر سیو ایز ویب کا یوز کرتا ہوں کیونکہ میں نے ویب پہ اپلوڈ کرنی ہوتی ہیں, تو آپ سیو ایز کر لیں, ڈیسک ٹاپ پہ چلے جائیں, سیو کر دیں. اگر اسی کو آپ نے ڈیجیٹل میں کنورٹ کرنا ہے تو کنٹرول آئی کریں, ڈیجیٹل میں کنورٹ ہو چکی ہے, سیو ایز, ڈیسک ٹاپ, اور اس کو سیو کر دیں. تو دوستو, یہ تھی آج کی ویڈیو کہ آپ لوگ نیگیٹو امیج کو ڈیجیٹل میں اور ڈیجیٹل امیج کو نیگیٹو امیج میں کیسے کنورٹ کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. تھینکس فار واچنگ, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.